بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، آج ایک بار پھر مجھے ایک بابرکت انٹرویو کرنے کی سعادت حاصل ہو رہی ہے۔ امام کعبہ شیخ صالح بن عبداللہ بن محمد الحمید ان دنوں پاکستان کے مختصر دورے پہ آئے ہوئے ہیں اور میں بے انتہا مشکور ہوں ان کا کہ جو عموماً ٹی وی پہ آنے سے بالکل گریز کرتے ہیں، وہ میڈیا کا سامنا کرنے سے گریز کرتے ہیں، لیکن نہ صرف یہ کہ ہماری درخواست کو شرف قبولیت بخش کے انہوں نے نہ صرف یہ کہ ٹی وی پہ آنا گوارا کیا، بلکہ پاکستانی عوام تک اپنا پیغام پہنچانے کے لیے انہوں نے جیو کا اور جرگا کا اور میرا انتخاب کیا۔ اس سے پہلے بھی میں ایک مرتبہ امام کعبہ کے انٹرویو کی سعادت حاصل کر چکا ہوں، لیکن اس وقت جو امت مسلمہ کے بدلے ہوئے حالات ہیں اور اس وقت جو پاکستان کے بدلے ہوئے حالات ہیں اور اس وقت جو امت مسلمہ کو نئے نئے چیلنجز کا سامنا ہے، اس کے ہوتے ہوئے امام کعبہ شیخ صالح کے خیالات سے رہنمائی حاصل کرنا وقت کا تقاضا بھی تھا اور ضرورت بھی تھی۔ شیخ صالح نہ صرف یہ کہ گزشتہ 30 سال سے امام کعبہ ہیں، بلکہ وہ ایک عالم فاضل شخصیت ہیں۔ 16 سال کی عمر میں انہوں نے قرآن پاک حفظ کیا تھا، وہ علوم شریعہ میں PhD بھی ہیں۔ اس سے پہلے وہ سعودی عرب کے علماء کے شورا کا، جو کہ علمی محاذ پہ سب سے بڑا فورم ہے، اس کے سربراہ بھی رہے ہیں۔ تو ہم نہ صرف ان سے پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات پہ بات کریں گے، بلکہ اس وقت مسلم امہ کو علمی محاذوں پہ جن ایشوز کا سامنا ہے، مثلا جہاد کے ایشوز ہیں، قتال کے ایشوز ہیں، مسلمان کو کافر اور مرتد قرار دلوانے کے ایشوز ہیں، اسلام اور مغرب کے تعلقات کے ایشوز ہیں، ان سب ایشوز پہ ہم شیخ صالح بن عبداللہ بن محمد الحمید سے رہنمائی حاصل کریں گے۔ تو آئیے ناظرین، امام کعبہ شیخ صالح سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں۔ تو بہت شکریہ شیخ صالح بن عبداللہ بن محمد الحمید صاحب، ہمیں یہ موقع اور یہ سعادت فراہم کرنے کا۔ شكرا لكم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على خير خلقه نبينا محمد سيد الأولين والآخرين والمبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين، وعلى أصحابه الغر الميامين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشكر لكم أخي سليم حمد و ثنا کے بعد میں آپ کا بھی بہت مشکور ہوں کہ آپ نے آج مجھے پاکستانی عوام کے ساتھ محو گفتگو ہونے کے لیے یہ موقع فراہم کیا، اور مجھے بھی آپ کے ساتھ اس پروگرام میں شرکت کر کے بڑی خوشی محسوس ہو رہی ہے، اور میں آپ کا ایک دفعہ پھر اس حوالے سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ شیخ، میں پہلا سوال تو یہ کرنا چاہوں گا کہ آپ کے دورہ پاکستان کا اصل مدعا اور مقصد کیا تھا؟ اولا هي ليست الزياره الاولى، فهذه قد تكون السادسه او السابعه لهذا البلد الشقيق، والانسان يأنس حينما يرى اخوانه وهذا المسلم الشعب المسلم وهذه الحكومه ايضا التي تحرص على مصالح الشعبيه. سب سے پہلے تو یہ کہ یہ میرا پاکستان کا پہلا دورہ نہیں ہے، یہ کوئی میں 6ٹی یا 7ویں مرتبہ پاکستان آ رہا ہوں، اور یقینی طور پر انسان جو ہے جب اتنی مرتبہ کسی جگہ آئے تو اپنے مسلمان بھائیوں سے ایک انسیت محسوس ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو سب سے پہلی بات تو یہ کہ اس انسیت کے تحت میں یہاں پہ آیا ہوں۔ جو ہدف ہے اس میں سب سے اساسی جو بات تھی وہ بین الاقوامی اسلامی یونیورسٹی کے اندر منعقدہ بین الاقوامی حلال غذا سے متعلق جو کانفرنس ہو رہی ہے اس میں شرکت تھی۔ یہ کانفرنس اسلامک انٹرنیشنل اسلامک فقہ اکیڈمی سعودی عرب اور بین الاقوامی اسلامی یونیورسٹی کے اشتراک سے یہاں پر ہو رہی ہے۔ اسلامک فقہ اکیڈمی سعودیہ کا میں چیئرپرسن ہوں، اس کا رئیس ہوں، اور یہاں اس کانفرنس میں شرکت کے لیے اور حلال غذا کے حوالے سے جو ایک اہم ترین موضوع ہے اس پر اس کانفرنس میں شرکت کرنے کے لیے میں یہاں پر آیا ہوں من اجل هذا المؤتمر، واحسب انه ايضا مؤتمر مهم جدا ولا سيما عما يتعلق بالغذاء الحلال. شيخ، اس وقت آپ سے بڑھ کے کوئی امت مسلمہ کی رہنمائی بھی نہیں کر سکتا، اور آپ جس منصب پہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو فائز کیا ہے امام کعبہ، تو آپ سے بڑھ کے کوئی مسلمانوں کے امت کے وجود میں اگر کوئی نقص ہے تو اس آپ سے بہتر کوئی اس کی تشخیص بھی نہیں کر سکتا۔
تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ باوجود محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کے اس وقت پوری دنیا میں مسلمان آزمائشوں کے اور زوال کے شکار کیوں ہیں؟ آپ کے نزدیک اس کی بنیادی وجوہات کیا ہیں؟ هذا سؤال مهم جدا وكبير كبير جدا وجدير بأن يطرح على المستويات كافة وأن تتناول علاجه كل الجهات. سب سے پہلے تو میں آپ کے اس بات پر مشکور ہوں کہ آپ نے ایک نہایت اہم سوال پوچھا ہے اور جس کے متعلق تفصیل کے ساتھ بہت سارے جگہوں پر گفتگو کرنے کی ضرورت ہے. یہ ایک ایسا سوال ہے جس میں سیاسی انداز پر بھی بات ہونی چاہیے، میڈیا پر بھی بات ہونی چاہیے، علمی تفاصیل کے تحت بھی بات ہونی چاہیے اور ہر کسی کو اس میں اپنا اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. اور اس وقت امت اس بات کی شدید محتاج ہے کہ اس موضوع پر سنجیدہ گفتگو کی جائے. میں آپ کے حسن نظر کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ کا حسن ظن ہے کہ میں اس حوالے سے کوئی بات چیت کر سکتا ہوں، تو جو اللہ نے مجھے توفیق دی ہے وہ میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں. میرے نزدیک امت کے تمام تر مشاکل اور مسائل کا اگر کوئی خلاصہ ہے تو وہ یہ ہے کہ ہم مشکلات کے اندر اس لیے ہیں کہ ہم بٹے ہوئے ہیں، اختلافات کا شکار ہیں اور آپس میں ایک دوسرے کو برداشت نہیں کرتے ہیں. اور اسی لیے سلف صالحین میں سے سب یہ کہا کرتے تھے کہ یہ بٹ جانا اور تفرقے کے اندر پڑ جانا ہی اصل شر ہے. اور اس لیے اہم ترین بات یہ ہے کہ اس بیماری کی تشخیص کے بعد اس کے علاج میں سب سے اہم بات کو سمجھ لیا جائے کہ جس حد تک ممکن ہو اختلافات کو اور آپس کی دوریوں کو کم کیا جائے. اور اس کے لیے ضروری ہے کہ امت اسلامیہ کی مصلحتوں کو ذاتی یا ملکی یا مسلکی اور دیگر قسم کی جو ہماری مصلحتیں اور آپس کے مفادات ہیں ان پر مقدم کیا جائے. ہوتا یہ ہے کہ میں یہ آپ سے یہ نہیں کہہ رہا کہ تمام مسالک یا اختلاف رائے یا آپس کے جو ہمارے کچھ تقسیمات ہیں یہ 100% ختم ہو سکتی ہیں. یہ تقسیمات صرف ایسا نہیں ہے کہ امت اسلامیہ میں ہی موجود ہوں، دنیا کے دیگر ممالک میں بھی اور دیگر مذاہب میں بھی یہ تقسیمات موجود ہیں، لیکن ہمیں مشکلات اس وقت دیکھنی پڑتی ہیں جب کسی ایک مسلک کا یا ایک فرقے کا قائد یا لیڈر یا کسی ایک ملک کا قائد یا لیڈر اپنی ذاتی مصلحتوں یا مفادات کو امت کے مصلحتوں اور مفادات کے اوپر غالب کرنے کی کوشش کرتا ہے، جو کہ نہیں ہونا چاہیے. هو ان صاحب الحزب او الطائفه او المذهب ان يغلب مصلحه مذهبه او طائفيته او هواه او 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 منطقته يغلبها على مصالحه. المقصود يعني الاراء تختلف لا مانع، لكن يجب ان يكون القرار واحدا. شيخ اس میں عام طور پر یہ دیکھا گیا ہے کہ اس اختلاف کو زیادہ تر اہل مذہب ہی بڑھا رہے ہیں، اور وہ کسی بھی مسلک کے ہو لیکن جو ان کے سرکردہ علماء ہوتے ہیں وہ اس کو بڑھاوا دیتے ہیں. اور پھر یہ بھی بدقسمتی ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے کہ اس عالم اسلام کی دو حکومتیں جو بظاہر زیادہ اتفاق اور اتحاد کا نعرہ لگا رہی ہیں، وہی دو حکومتیں اس تفرقے کو اور بھی گہرا کر رہی ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس سلسلے میں علماء کو کیا رویہ اپنانا چاہیے اور ان حکومتوں کو، اسلامی حکومتوں کو اور بالخصوص ایسی حکومتیں کہ جو کسی مسلک کی نمائندگی کر رہی ہیں، ان کو کیا کرنا چاہیے کہ یہ اتحاد اور اتفاق حقیقی معنوں میں پیدا ہو سکے؟ كما قلت انا ارى ان الجواب واحد والجواب لا يختلف، لا زمانا ولا مكانا ولا في اي بلد، شمالا ولا جنوبا ولا شرقا ولا غربا، هو التغليب الحق. میرا جواب کسی بھی صورت میں مختلف نہیں ہوگا، نہ زمان کے اعتبار سے نہ مکان کے اعتبار سے. میرے خیال میں یہ معاملہ پوری امت کو پوری دنیا کے اندر کسی بھی وقت میں اور کسی بھی جگہ پر لاحق ہو تو اس کا حل ایک ہی ہے، اور وہ حل یہ ہے کہ انسان کو
کلمہ حق کا ساتھ دینا چاہیے، حق کا غلبہ ہونا چاہیے، تعصب کو چھوڑ کر اور خواہش پرستی کو چھوڑ کر، خواہ وہ کوئی عالم ہو، کوئی سیاسی لیڈر ہو، کوئی فوجی لیڈر ہو، کوئی بھی ہو، وہ سب اخلاص برتیں اور ملک و امت کی مصلحت کو مقدم کر کے ذاتی ان تمام چیزوں کو چھوڑ دیں گے تو بغیر کسی اس قسم کی تقسیم کے کہ کون سا ملک کیا کر رہا ہے، ہر قسم کے دور میں ہر قسم کی جگہ پر اس مشکل کا حل کیا جا سکتا ہے۔ جواب ایک ہی ہے کہ ہم امت کی مصلحتوں کو اپنی ذاتی مصلحتوں کے اوپر فوقیت دیں۔ لا من بلد إلى بلد ولا من مكان إلى مكان بل ولا من زمان إلى زمان۔ شیخ اس وقت خود مسلمانوں کے اندر جو انتہا پسندانہ سوچ فروغ پا رہی ہے اور جو ایسی تنظیمیں سامنے آ گئی ہیں کہ جو اسلام اور شریعت کے نام پہ جسموں سے دم باندھتے ہیں اور اپنے جیسے مسلمانوں کو بھی اڑاتے ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کا محرک اور وجہ وہ غیر مسلم ممالک کا ظالمانہ اور ناجائز رویہ ہے یا کہ خود مسلمانوں کا دین سے عدم واقفیت ہے یا مسلمانوں کے اندر کوئی غلطی موجود ہے جس کی وجہ سے وہ یعنی رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی امت جو ہے وہ تشدد اور فساد کے رستے پہ جا رہی ہے؟ والله مع الاسف يعني أخذنا وقتا طويلا حتى نكتشف أن هذه المنظمات لم تكن۔ میں نہایت افسوس کے ساتھ اس بات کو سمجھتا ہوں کہ جس معاملے کی طرف آپ نے اشارہ کیا، امت کو اس کو تلاش کرنے اور اس کی حقیقت کو سمجھنے میں کئی سال لگ گئے اور ہم بہت دیر سے یہ بات سمجھ سکے کہ یہ جو اسلام کے نام پر بننے والی تنظیمیں ہیں ان کا اسلام کی خدمت سے کوئی تعلق نہیں۔ ایک کھیتی بیجی گئی اور اس کے اندر مسلمان نوجوانوں کی ایک بہت بڑی اساس کو استعمال کر لیا گیا، اس لیے کہ نوجوانوں کے اندر دینی جذبات، غیرت اور حمیت زیادہ ہوتی ہے اور کچھ کرنے کا جذبہ زیادہ ہوتا ہے، تو ایک ایسا تاثر پیدا کیا گیا کہ دین اسلام کی اس انداز میں خدمت کی جا سکتی ہے، اور اس سلسلے میں کوئی بھی ایسی تنظیمیں، خواہ وہ داعش ہو، القاعدہ ہو یا اس کے ملتے جلتے ناموں کے ساتھ، کہیں پر بھی اس قسم کی انتہا پسند تنظیمیں ہوں جو دہشت گردانہ کاروائیوں کے اندر ملوث ہیں، ہمیں افسوس اسی بات کا ہے کہ ہم نے اس بات کو سمجھنے میں اور منکشف کرنے میں بڑا وقت لگا دیا۔ الدول الإسلامية القاعدة وداعش وغيرها، لكن مع الأسف لم يكتشف المسلمون إلا بعد سنوات۔ شیخ اس کے لیے یہ جو تنظیمیں ہیں وہ کچھ شرعی حوالے دیتے ہیں، مثلا اس حدیث کا حوالہ دیتے ہیں کہ من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه، یا پھر لم تقولون وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله من الرجال والنساء والولدان، اس طرح کی آیات کا وہ حوالہ دیتے ہیں کہ اگر کسی جگہ پہ غیر مسلم ملک قوتوں نے قبضہ کر لیا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ اس صورت میں جہاد اور قتال ہر بندے پہ فرض ہو جاتا ہے۔ تو ایک تو اس میں ہماری رہنمائی کیجئے کہ اس صورت میں کہ اگر مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہو اور آپ سمجھتے ہیں کہ داعش اور اس جیسی تنظیمیں بھی صحیح نہیں کر رہی ہے، تو شرعی راستہ کیا ہے اور جہاد اور قتال کا اسلامی تصور کیا ہے؟ کیا اس کو صرف حکومت ڈکلیئر کر سکتی ہے یا کہ اس طرح کے گروپوں کو اس کا اختیار حاصل ہے؟ فی فرق بین الجہاد و بین من رأى منکم مکرا فلیغیرہ بیدہ، الجہاد حق لا شک، والجهاد هو ذروة سنام الإسلام، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول الجهاد باق في هذه الأمة إلى يوم القيامة۔ جہاد اور من رأى منکم منکرا کی جو حدیث آپ نے ذکر کی کہ جو کسی برائی کو دیکھے اس کو جو ہے تبدیل کرے، اس کی ختم کرنے کی کوشش کرے، اس دونوں کے درمیان فرق ہے۔ یقینی طور پر جہاد اسلامی تعلیمات میں سے ایک عظیم ترین تعلیم ہے اور اسلام کے ارکان میں سے رکن ہے اور اسلام کی چھت ہے
اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت تک یہ جاری رہے گا. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا کے اندر جہاد اور قتال یہ منظم اسلامی امام اور حاکم کے تابع ہو کر ہی کیا جا سکتا ہے. اس سے ہٹ کر اگر کوئی ایسا کرنے کی کوشش کرے گا تو وہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا. اور آپ اس بات کی گواہی ابھی تاریخ سے حالیہ تاریخ سے لے سکتے ہیں کہ یہ تمام تنظیمیں اسی لیے اپنے ناروں میں ناکام ہوئیں اور ان کی وجہ سے خرابی زیادہ پیدا ہوئی جبکہ فائدہ نہیں ہوا. اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے من رآ منکم منکرن کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے تم میں سے جب کوئی کسی برائی کو دیکھے تو اسے فلیغیر ہو اس کو تبدیل کرے اس کو روک کے. تین سٹیجز بیان کیے گئے ہیں. سب سے پہلے اپنے ہاتھ سے, پھر اپنی زبان سے, اور پھر آپ نے فرمایا اگر زبان سے بھی نہیں کر سکتا تو اپنے دل سے, اور یہ کمزور ترین ایمان ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلی جو سٹیج بیان کی وہ ہاتھ سے روکنا ہے. ہاتھ سے روکنے پہ علماء نے اس بات کو واضح کیا ہے کہ یہ اس کے لیے حکم ہے جس کے اندر ہاتھ سے روکنے کی صلاحیت پائی جاتی ہوں. معاشروں میں ایک حاکم وقت ہے جس میں صلاحیت پائی جاتی ہے, اس کے نائبین ہیں, قضات ہیں, قاضی ہیں, جج ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو حکومتی عہدیداران ہیں جن کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ معاشرے سے برائی کو ختم کریں, اس کو ہاتھ سے روکیں. اسی طرح ایک شخص اپنے گھر میں حاکم ہے کہ وہ اپنے گھر کے اندر سے برائی کو ہاتھ سے روک سکتا ہے. تو اس طرح ہر صاحب صلاحیت کو ہاتھ سے روکنا ہے. جہاں پر آپ کی صلاحیت ختم ہو جائے وہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان سے کہا ہے, اور اس کو بھی اللہ کے رسول نے تغییر ہی کہا ہے, اس کو بھی برائی کو روکنا ہی قرار دیا ہے. بہت سے لوگ جو اس بات کو نہیں سمجھتے وہ اس حدیث کے اس لفظ کی طرف غور نہیں کرتے کہ اللہ کے رسول نے زبان سے روکنے کو بھی تغییر ہی کہا قرار دیا ہے. تو جب کوئی شخص زبان سے کسی برائی کا انکار کرتا ہے وہ بھی در حقیقت اس برائی کو روک ہی رہا ہوتا ہے اور اس کی تبدیلی کی ہی بات کر رہا ہوتا ہے. اور اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری جو درجہ قرار دیا کہ آپ زبان سے بھی نہیں کہہ سکتے تو آپ کے دل کی کیفیت اور اس کا انکار یہ بھی اسی بات کی ہے کہ آپ نے اس برائی کو روک دیا ہے. اللہ تعالیٰ کا ہم سے مطالبہ دنیا سے تمام برائیوں کو ختم کر کے اس کو اپنی زندگی میں دیکھنا کہ تمام برائیاں ختم ہو گئیں اس چیز کا نہیں ہے, بلکہ ان برائیوں کے مقابل آپ کے دل کی اور اپنی ایمانی کیفیت کیا ہے اس کا ہے, اور اس کی طرف توجہ ہونی چاہیے. ان ترى ازالة المنكر بعينيك المهم ان يكون انت غير راضي ان استطعت بيدك بصلاحيتك الحمد لله والا فبلسانك الحمد لله والا فبقلبك في هذا كيف يسمى تغييرا ليس مجرد يعني عدم رضا لا سماه تغييرا بمعنى كان إزالة لأن الله يعلم أن المنكرات ستبقى أن بعضها سيبقى. فهذه قضية مهمة جدا جدا أن يفقهها كثير من خاصة من أهل الحماس وبعض الدعاء المتحمسين والشباب المتحمس. ناظرین امام کعبہ شیخ صالح کے ساتھ یہ خصوصی جرگہ جاری رکھیں گے. ابھی ان سے بہت سارے اور بھی موضوعات پہ بات کرنی ہے اور ان کی رہنمائی حاصل کرنی ہے, لیکن ایک مختصر سے وقفے کے بعد. ایک بار پھر خوش آمدید آپ کو جرگے میں. آج کے جرگے میں میرے ساتھ ہیں امام کعبہ شیخ صالح بن عبداللہ بن محمد الحمید, اور ان سے بات ہو رہی ہے اس وقت امت مسلمہ کو درپیش چیلنجز سے متعلق. شیخ یہ یہاں پہ ایک بیانیہ عام ہے کہ اگر حکومت اسلامی ہو اور خلافت علی منہاج النبوہ پہ قائم ہو تو پھر تو ٹھیک ہے, وہ جہاد کی ڈکلریشن کا اختیار بھی اسے حاصل ہے, لیکن اگر حکومت ہی اسلامی نہ ہو, اور اس وقت جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلم ممالک میں اکثریت جو حکومتیں ہیں وہ اسلامی معیارات پہ پورا نہیں اترتی, تو اس صورت میں بھی کیا پھر جہاد کے ڈکلریشن کے لیے اس حکومت کا انتظار کیا جائے گا؟ اور اگر حکومت جہاد کے حوالے سے اپنا فریضہ پورا نہیں کرتی تو اس صورت میں بھی کیا مسلمانوں کو انفرادی سطح پہ یا اپنی ایک تنظیم بنا کے جہاد کی اجازت نہیں دی جا سکتی؟ الذي يعلن فعله الحكومات ومهما كانت الحكومة ضعيفة هي المسؤولة, ولا يتصور ابدا ان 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 ان, أن منظمة او فئة او طائفة تقوم ولو قامت معلوم انها فاشلة, ولا يتصور, بل حتى يعني اكاد اقول كل الذين يعني تحركوا وكما تلاحظون واجتهدوا كلهم. میرے خیال میں
یہ انفرادی اور تنظیمی جہاد کی کسی بھی صورت میں کوئی گنجائش نہیں ہے۔ چاہے اسلامی حکومتیں کتنی ہی کمزور کیوں نہ ہو جائیں، یہ ان حکومتوں کی ہی ذمہ داری ہے، اور وہ یہ ذمہ داری ادا کرنے پر قادر ہوں تو ادا کریں، لیکن ان کے عدم قدرت کی وجہ سے انفرادی سطح پر کوئی شخص اٹھ کر یہ ذمہ داری اپنے ہاتھ میں لینے کی کوشش کرے گا تو اس کے وہی نتائج نکلیں گے جو ہمارے سامنے نکلے ہیں، اور اس کا نتیجہ یہ بھی ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ ان کے ان اقدامات کا فائدہ سے زیادہ نقصان ہوا ہے، بلکہ بہت سے اسلامی ممالک میں دشمنوں کو داخل ہونے کے مواقع انہی وجہ سے ملے ہیں کہ انہوں نے اس چیز کو فرصت سمجھتے ہوئے استعمال کیا، اور عالمی سطح پر ایسا پروپیگنڈا ہوا جس کے نتیجے میں یہ دشمن ممالک مسلمانوں کے ممالک میں داخل ہو کر اب ان کی ہر چیز کے مالک بن بیٹھے ہیں۔ یہاں پر میں یہ بات بھی آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں کہ اگر مسلمان حکومت کمزور ہے اور وہ نہیں قتال یا جہاد کر سکتی، تو جس طرح ایک مسلمان کمزور ہے اور وہ بہت سارے احکامات سے معذور ہوتا ہے، تو اس طرح حکومت بھی بسا اوقات کچھ چیزوں سے معذور ہوتی ہے۔ تو اگر وہ اتنی کمزور ہے کہ وہ جہاد اور قتال نہیں کر سکتی تو اللہ کے ہاں معذور ہے۔ ہاں، یہ ضروری ہے کہ ایسے اقدامات کیے جائیں جس میں وہ مضبوط ہو جائے، لوگ اس کے ساتھ ملیں اور اپنی حکومت کا ساتھ دے کر مسلمان امت کی حفاظت کا کام دیں۔ مسلمانوں کی امت اسلامیہ کی حفاظت کی ذمہ داری سے آنکھیں نہیں موڑی جا سکتی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کسی بڑے فتنے کے اندر بھی مبتلا نہیں ہو جا سکتا جس سے امت کو زیادہ نقصان پہنچے۔ فإذا كانت غير قادر إذا كانت غير قادرة فهي معذورة، إنما الحق أن تكون الناس يكونوا مع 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 الحكومة ويقفوا معها، وهذا لا يعني طبعا لا تنقد الحكومات أو لا تبين وجهات النظر، لكن يبقى الحفاظ على الأمة والحفاظ على كيان الدولة والحفاظ لأن الحفاظ على كيان الدولة مصلحة عليا. أما الاجتهادات فلا مانع أن يبين الإنسان اجتهاداته، لكنه يبقى القرار هو لصاحب القرار. شيخ، ایک تو اس وقت ظاہری بات ہے کہ مغرب دنیا کی بڑی طاقت سمجھی جاتی ہیں اور مسلمان حکومتیں کمزور بھی ہیں، تو مغرب کے ساتھ بہتر تعلق رکھنا یا کئی معاملات میں مغرب کی رائے کو ماننا مسلمان ممالک کی کسی حد تک مجبوری بھی بن گئی ہے، لیکن دوسری طرف ہمیں یہاں پہ کچھ علماء یا کچھ تنظیمیں ہمیں اس آیت کا حوالہ دیتے ہیں کہ ولن ترضوا عنک الیہود ولن نصارا حتی تتبع ملتہم، تو وہ کہتے ہیں کہ جب اس آیت کی روشنی میں یہود و نصارا کسی بھی صورت میں ہمارے دوست نہیں بن سکتے، تو اسلامی ممالک کا مغرب کے ساتھ تعلق کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں، اور قرآن کی اس آیت کا اصل مطلب کیا ہے؟ لا شك طبعا ان الاصل في العلاقات مع الغرب او مع غيرهم هي تحكمها المصالح، فكل ينظر في مصلحته، والعلاقات في المصالح ليس لها علاقة بلن ترضى عنك اليهود والنصارى، هذا شيء آخر. نهاية اهم سوال میں آپ کو یہ بات ضرور سمجھ لینی چاہیے کہ تعلقات کا مصلحتوں کے ساتھ جڑنا اور اس کے ساتھ ساتھ دلی محبت اور الفت کے تعلقات کا قائم کرنا، یہ دو نہایت مختلف چیزیں ہیں۔ غرب کے ساتھ یا غرب سے ہٹ کر دیگر ممالک کے ساتھ اسلامی ممالک کے تعلقات یقینی طور پر مصلحتوں کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اور اس کو کسی بھی طور پر لن ترضى عنك اليهود ولن نصارى کے ساتھ جوڑنا درست نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں جہاں یہ فرمایا ہے کہ لن ترضى عنك اليهود ولن نصارى حتى تتبع ملتهم، وہاں پر یہ بھی فرمایا ہے کہ لا تتخذوا عدوي وعدوكم اولیاء، تم میرے اور اپنے دشمنوں کو دلی دوست مت بناؤ۔ یہاں پر اللہ نے یہ بھی فرمایا کہ یہود و نصارى بعضهم اولیاء بعض، یہ آپس میں ایک دوسرے کے دلی دوست ہیں۔ تو یہ چیزیں دینی تعلق سے متعلق اور قلبی لگاؤ اور محبت سے تعلق رکھتی ہیں، اس کا ممالک کی دنیاوی مصلحتوں کے ساتھ تعلق نہیں ہے۔ ہاں، دنیاوی مصلحتوں کو چھوڑ کر اس کے ساتھ ایک دلی تعلق بنا لیا جائے اور دین کو پسے پش ڈال کر ان کے ساتھ
ایک الفت اور محبت کا وہ تعلق جو الولا والبرا کے قاعدے کے تحت اسلامی شریعت میں ڈسکس ہوتا ہے اس کے تحت ان کو اگر آگے بڑھا لیا جائے گا تو یقیناً وہ غلط بات ہوگی اور یہاں یہ بھی آپ کے سامنے واضح کرنا چاہتا ہوں کہ مصلحتیں بھی انسان کی ذاتی یا مملکتوں کی ذاتی قوت اور کمزوری کے اوپر منحصر ہوتی ہیں ہم دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کی کمزوری کے دور میں صلح حدیبیہ جیسی صلح بھی کی ہے جس کی بعد میں جب قوت آ گئی تھی ضرورت محسوس نہیں ہوئی تو ایسے وقت میں جب مسلمان کسی کمزوری میں ہوں اور طرح کی مصلحتیں ہوں گی اور جب طاقت میں ہوں تو اور طرح کی مصلحتیں ہوں گی اور اس کے تقاضے بھی مختلف لمصلحات الامه والا ولو كان ليس هناك يعني علاقات اجراء الصلح ولا علاقات لمبادره الصلح ما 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 اجرى مثل هذا فينبغي ان يفرق بين الموده والولاء والبراء واتباع المله وبين العلاقات المصالح وعلاقات ايضا البر والقسط الى اخره. شيخ اسمح لي ازيد نقطه مهمه حتى يتبين لان هذا حساس جدا قضيه یہاں پر میں ایک بات کا اضافہ کرنا چاہتا ہوں کیونکہ یہ معاملہ بہت اہم ہے جس کو اچھے طریقے سے سمجھ لینا بڑا ضروری ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس بات کی اجازت دی ہے کہ مسلمان کسی اہل کتاب خاتون سے شادی کر سکتا ہے اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ وہ کسی اہل کتاب خاتون سے شادی کر کے اس کے ساتھ محبت اور مودت نہیں رکھے گا جبکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان کیا ہے کہ مقاصد نکاح جو ہیں ان میں سے ایک مقصد یہ ہے وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً کہ اللہ تمہارے درمیان مودت محبت پیدا کر دے اور رحمتیں نازل ہوں تو ظاہر بات ہے جب وہ کسی کتابیہ سے شادی کرے گا تو اس سے محبت بھی کرے گا اور مودت بھی کرے گا لیکن یہ مودت دینی مودت سے بہت مختلف ہوگی تو اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ ایک انسانی فطری محبت ہے ایک دینی محبت ہے اور ایک مصلحت ہے ان سب کے درمیان فرق کو جب ہم سمجھ لیں گے تو یہ مسئلہ حل ہو جائے مصالح وبين المودة الدينية والولاء والبراء الديني هذه القضية أرجو أن كل من يفكر أن يستحضر هذه الصورة حتى يتبين له الفرق ناظرین امام کعبہ کے ساتھ اس خصوصی اور بابرکت جرگے کو کنٹینیو کریں گے ان سے ابھی اور بھی بہت سارے علمی موضوعات پہ رہنمائی حاصل کرنی ہے ان سے سوالات کرنے ہیں لیکن ایک مختصر سے وقفے کے بعد ایک بار پھر خوش آمدید آپ کو جرگے میں آئیے ناظرین امام کعبہ شیخ صالح کے ساتھ گفتگو کا سلسلہ وہیں سے آگے بڑھاتے ہیں جہاں وقفے سے پہلے ہم نے گفتگو کو چھوڑا تھا شیخ پاکستانیوں کو آپ کی رہنمائی کی بہت ضرورت ہے اس وقت کی یہاں بات بات پہ کفر کے فتوے لگائے جاتے ہیں لوگوں کو مرتد اور واجب القتل قرار دیا جاتا ہے تو اس پہ رہنمائی کیجئے کہ شرعی لحاظ سے ایک مسلمان کس وقت وہ مرتد یا کافر قرار پاتا ہے اور کسی مسلمان کو کافر مرتد یا واجب القتل قرار دینے کا اختیار وہ صرف ریاست کے پاس ہے یا کہ نہیں افراد کو بھی وہ حق دیا جا سکتا ہے یا علماء کو بھی هذا حكمه واضح في الدول الإسلامية وعند الفقهاء رحمهم الله لا شك أن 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 المرتد لا يحكم عليه بالردة حتى يستتاب وحتى يسأل يكون عنده شبهة يكون عنده كذا وليس حق الأفراد أبدا لأن هذه نفوس والأصل یہ معاملہ تو فقهاء اور علماء کے نزدیک بڑا واضح ہے اور امت اسلامیہ اس معاملے کو بڑی گہرائی کے ساتھ بیان بھی کر چکی ہے ارتداد اور کفت سے متعلق جتنے بھی معاملات ہیں یہ ایسا نہیں ہے کہ کوئی فرد اٹھے اور کسی کو بھی کافر یا مرتد قرار دے دیں اور وہ کافر اور مرتد اور واجب القتل سمجھا جائے گا جس پر بھی اس قسم کا کوئی الزام لگے گا وہ معاملہ عدالت میں جائے گا حکومتی جو ذمہ داران ہیں جو قاضی ہے جو جج ہے وہ اس معاملے کے متعلق ثبوت اور گواہیاں اکٹھے کرے گا استفسار کرے گا پھر جس شخص پر الزام لگا ہے اس سے گہرے سوالات کیے جائیں گے کہ آیا وہ اپنے جس قسم کا الزام لگایا ہے اس کو تسلیم کرتا ہے یا اس کا انکار کرتا ہے اپنا کوئی بھی موقف جو وہ بیان کرتا ہے اس کے لیے کوئی تاویل بیان کرتا ہے یا وضاحت کے ساتھ ارتداد کا ارتکاب کرتا ہے اور ایسا بھی ممکن ہے کہ کوئی شخص
کچھ باتیں تو کر رہا ہو لیکن ذہنی طور پر ٹھیک نہ ہو، مجنون ہو یا اس کی ذہنی حالت ایسی نہ ہو جس میں اس کو اپنی گفتگو کی سنجیدگی کا اندازہ ہو، تو اس حوالے سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ چاہے کفر کا معاملہ ہو، چاہے کسی کو مرتد قرار دینے کا اور قتل کرنے کا معاملہ ہو، یہ صرف اور صرف حکومت اسلامی حکومت کی ذمہ داری ہے، اور اللہ تعالیٰ نے تو قرآن مجید میں واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ جس نے ایک بھی جان کو ناحق قتل کیا اس نے تمام انسانیت من اتهم بالرده يرفع للقضاء والقضاء والحاكم المسلم ينظر فيه، وفي وقد يكون غير عاقل، وقد يكون عنده شبهة، عنده تأويل، عنده لبس، عنده يستتاب يتوب، قضية ما ليست بهذه السهولة. شيخ آخري سوال، بہت سارے سوالات ہیں لیکن آپ کا وقت بہت قیمتی ہے اور مجھے احساس بھی ہے. سعودی عرب کی قیادت میں جو اسلامی ممالک کی اتحادی فوج بن رہی ہے یا بن گئی ہے، عام تاثر یہ کہ وہ ایک اور اسلامی ملک کے خلاف یا ایک فقہ کے ممالک کے خلاف بنایا جا رہا ہے. اس اتحادی فوج کا اصل مقصد اور مدعا کیا ہے، اور اس سلسلے میں پاکستان کی حکومت اور پاکستانی عوام سے آپ کی ایکسپیکٹیشن اور توقعات کیا ہیں؟ انا ارى ان اي تحالف تعاون اسلامي يجب ان يرحب به حقيقه، يعني ولا اظن يعني اي يعني دوله تدخل في اتحاد وتحالف الا يتعرف الاهداف وتعرف، وان كان ليس عندي معلومات تفصيليه على كل حال، لكن اي اتحاد بين دول اسلاميه ينبغي ان يرحب به. میرے خیال میں تو اسلامی ممالک کا کسی بھی قسم کا کوئی بھی اتحاد ہو وہ ایک خوشی کی بات ہے، اور اس کو خوشی کی نظر سے ہی دیکھا جانا چاہیے. میرے پاس بہت زیادہ اسلامی اس اتحاد کے حوالے سے تفصیلات تو نہیں کیونکہ یہ میری فیلڈ نہیں ہے، مگر مخصوص موضوع نہیں ہے، لیکن بہرحال اگر یہ کسی اور مسلمان ممالک کی طرف سے بھی ہوتا تب بھی اس کو خوشی کی نظر سے ہی دیکھا جانا چاہیے تھا. اور اس طرح کے اگر مزید اتحاد بھی بنتے ہیں جو امت اسلامیہ کو جوڑنے کا یا مسلمان ممالک کو اکٹھا کرنے کا سبب ہیں، تو اس کو ہمیں اچھی نظر کے ساتھ اور اس کے متعلق خوشگمانی رکھنی چاہیے، بدگمانی نہیں رکھنی چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ جبکہ یہ اتحاد جو ہے تمام مسلمان ممالک کے لیے اس کے اندر شمولیت کا اختیار موجود ہے، کسی بھی ملک کو نام لے کر علیحدہ نہیں کیا گیا کہ فلاں ملک اس میں شامل نہیں ہو سکتا، تو پھر ہم یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ کسی ایک ملک کے خلاف. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اتحاد انشاءاللہ آگے چل کے کسی ایک ملک کے خلاف نہیں ہوگا، یہ حق کا ساتھ دینے کے لیے اور مسلمانوں کی مدد کرنے کے لیے اور باطل کو مٹانے کے لیے انشاءاللہ استعمال. أي تحالف إن شاء الله هو يؤيد الحق وضد الباطل، فأي إنسان يعني يستهدف الأمة أو يستهدف الدول أو بعض الدول أو يريد أن ينال من مقدرات الأمة، لا شك أنه هذا ينبغي أن يوقف عند حده. شيخ میں بے انتہا مشکور ہوں، میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ کن الفاظ میں آپ کا شکریہ ادا کروں. نہ صرف یہ کہ آپ کے ساتھ یہ گفتگو میرے لیے بڑے سعادت کی بات تھی، خود میرے لیے بڑی رہنمائی کا ذریعہ بنی ہے، اور میری دعا ہے کہ آپ کی یہ گفتگو پاکستان میں بھی، پاکستان کے لیے بھی خیر و برکت کا باعث بنے اور پورے امت مسلمہ کے لیے بھی خیر و برکت کا باعث بنے. جزاک اللہ خیر. شکر اللہ لکم. و فی الختام ایضا یسرنی حقیقتا ان اقول انني یعنی ممنون جدا لما لقیته فی هذا من حفاوة واستقبال وضيافة وحسن استقبال وفي مؤتمرنا وفي كل من لقيته من مجھے بھی آپ کے آج کے اس پروگرام میں شرکت کر کے نہایت خوشی محسوس ہوئی ہے، اور میں بھی آپ کا بہت مشکور ہوں کہ آپ نے آج مجھے یہاں پر یہ موقع فراہم کیا کہ میں آپ کے جو ناظرین ہیں ان کے ساتھ ہم کلام ہو سکوں. میں اس موقع پر ملک سلمان بن عبدالعزیز حفظہ اللہ اور ان کی حکومت اور علماء کی طرف سے، اور خاص طور پہ ائمہ حرمین کی نمائندگی کرتے ہوئے ان کی طرف سے بھی پاکستانی عوام کو، پاکستان کی حکومت کو، صدر کو، وزیر اعظم کو اور تمام افراد کو ملک سلمان بن عبدالعزیز کی نیک خواہشات پہنچانا چاہتا ہوں جو انہوں نے مجھے وہاں سے خصوصی ہدایات کے ساتھ یہاں پر بھیجا. اور میں یہاں پاکستان میں کابینہ کے اجلاس میں بھی شریک ہوا، اور یہ ایک بہت میرے لیے خوشی کی بات تھی، اور اس حوالے سے بھی میں یہاں کی کابینہ کا اور حکومتی ذمہ داران کا اور یہاں پر جس کانفرنس میں میں شریک ہونے آیا تھا اور جس سے میں یہاں پر ملا، مجھے جس محبت کا انہوں نے جس محبت سے انہوں نے میرا استقبال کیا اور اپنے دلی جذبات کا اظہار کیا، میرے لیے وہ بڑے جو ہے قیمتی ہیں. اور میں آپ کا ایک مرتبہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں، اور آخر میں میں اللہ رب العزت کی ایک مرتبہ پھر تعریف کے ساتھ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم درود و سلام کے ساتھ اپنی گفتگو کو مکمل کرتا ہوں.
كافة علماء هذه البلاد، أنقل له تحيات مليكنا وحكومتنا وعلمائنا علماء الحرمين الشريفين والشعب السعودي، وأشكر لكم هذه الأسئلة وإتاحة هذه الفرصة أيضا لأكون مع مشاهدي برنامجكم، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی زندگی دے اور بار بار آپ کو پاکستان اللہ کرے آپ آئیں اپنے دوسرے گھر میں ہماری رہنمائی کے لیے. بہت شکریہ.